आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं नीतिका त्यागी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने सिंगापुर के अपने हम मनसब लॉरेंस वोंग के साथ नई दिल्ली में वफ्द सतह की बातचीत की है। मरकजी वजीर सेहत जेपी नड्डा ने जोर दिया है कि जीएसटी इस्लाहात सभी के लिए सेहत की देखभाल को ज्यादा किफायती बनाएंगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत गरीबों और मुतवस्सित तबके के तई पुरज़्म है। जम्मू और कश्मीर में जम्मू और कटरा के दरमियान फंसे हुए मुसाफिरों के लिए ट्रेन शटल सर्विस शदीद बारिश और सैलाब के सबब मुअत्तल कर दी गई है। हिमाचल प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में बारिश में कमी आई है। भारत के चीफ जस्टिस BR गवई जुमे के रोज काठमांडू में भारत नेपाल जुडिशल डायलॉग से खिताब करेंगे। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस के खिलाफ ताज़ा पाबंदियों की वार्निंग दी है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में सिंगापुर के अपने हम मनसब लॉरेंस वोंग से बातचीत की है, जिसमें दोनों मुल्कों के दरमियान मजबूत और कसीर रुखी इश्तिराक का जायजा लिया गया। भारत और सिंगापुर के दरमियान अहम समझौतों पर दस्तखत भी किए गए हैं। सिंगापुर के वजीर आजम सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से भी मिलने जाएंगे। हमारे नामानिगार ने बताया है कि जनाब वोंग के हमरा काबीना वजीरों और आला ओहदेदारान समेत आला सतह का एक वफ्द भी भारत के दौरे पर आया है। जनाब वोंग के इस दौरे से दोनों वज़राए आज़म को मजबूत और कसीर रुखी ताउन का जायजा लेने का मौका मिलेगा और इस तरह मुस्तकबिल के इश्तिराक की राह हमवार हो जाएगी। दोनों वज़राए आज़म इलाकाई और बाहमी मफाद के आलमी उमूर पर भी बातचीत करेंगे। इधर वज़ीर ख़ारिजा डॉक्टर S जयशंकर और दीगर सरकर्दा अफराद भी सिंगापुर के वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे। वज़ारत ख़ारिजा ने कहा है कि जनाब वोंग का ये दौरा ऐसे वक्त हो रहा है कि जब भारत सिंगापुर सिफारती ताल्लुकात को 60 साल मुकम्मल हो रहे हैं और दोनों मुल्कों ने इस साझेदारी को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अपने अहद को दोहराया है। सिंगापुर भारत के लिए एक अहम साझेदार है और पिछले साल सितंबर में जनाब मोदी के सिंगापुर के दौरे के मौके पर बाहमी ताल्लुकात को जामे कलीदी साझेदारी की सतह पर पहुंचाया गया था। वजीर आजम की हैसियत से जनाब लॉरेंस वोंग का भारत का ये पहला दौरा है। जीएसटी काउंसिल ने शरहों को माकूल बनाने की मंजूरी दी है, जिसमें आम आदमी, ज्यादा अफरादी कुव्वत वाली सनतों, किसानों, ज़िराअत, सेहत और मईशत के अहम अवामिल पर तवज्जो मरकूज की गई है। कल रात नई दिल्ली में नामानिगारों को जानकारी देते हुए वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने कहा कि आम आदमी और मुतवस्सित तबके के इस्तेमाल की अशिया पर जीएसटी 18% या 12% से कम करके 5% कर दिया गया है। बिलवास्ता टैक्स ढांचे को माकूल बनाते हुए जीएसटी काउंसिल ने 12% और 28% की शरहों को खत्म करके मौजूदा 4 जुमरों को कम करके 2 कर दिया है। इस तरह 5% और 18% के 2 जुमरे बरकरार रखे गए हैं। We've resolved classification-related issues and we've ensured that there will be stability and predictability about the GST. Rate rationalization, of course, we've reduced the slabs. There shall be only 2 slabs. These reforms have been carried out with a focus on the common man. Every tax levied on common man's daily use items have gone through a rigorous looking into, and in most cases the rates have come down drastically. वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जीएसटी में नए सिलसिले की इस्लाहात का खैर मकदम किया है, जिनका ऐलान वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने किया है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि सरकार ने जीएसटी की शरहें कम करने का फैसला किया है, जिससे आम आदमी, किसानों, एमएसएमई इदारों, मुतवस्सित तबके, खवातीन और नौजवानों को फायदा होगा। वजीर आजम ने यह भी कहा कि सरकार ने वसी तर बुनियाद पर जीएसटी शरह को माकूल बनाने और इस्लाहात के लिए एक तफसीली तजवीज़ तैयार की थी, जिसका मकसद रहन सहन में सहूलत पैदा करना है। जनाब मोदी ने इस बात को उजागर किया कि इन इस्लाहात से सभी के लिए, खास तौर पर छोटे व्यापारियों और कारोबारी अफराद के लिए कारोबार करने में सहूलत को यकीनी बनाया जा सकेगा।
صحت کے مرکزی وزیر جے پی نڈا نے کہا ہے کہ جی ایس ٹی اصلاحات سے حفظان صحت پر آنے والی لاگت کم ہوگی اور لوگوں کی زندگی بہتر ہوگی. ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب نڈا نے کہا کہ ان اقدامات سے غریب اور متوسط طبقے کے تئیں حکومت کے عہد کا اعادہ ہوتا ہے. انہوں نے کہا کہ کینسر اور غیر عام بیماریوں سمیت زندگی بچانے والی 36 دواؤں پر جی ایس ٹی ختم کیا جانا سب کے لیے قابل استطاعت حفظان صحت فراہم کیے جانے کی جانب ایک بڑا قدم ہے. مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے جی ایس ٹی شرحوں میں کٹوتی کو ایک تاریخی فیصلہ قرار دیا ہے جس سے غریبوں، متوسط طبقے، کسانوں، ایم ایس ایم ای اداروں، خواتین اور نوجوانوں کو بڑی راحت ملے گی. ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں جناب امت شاہ نے کہا کہ عام شہریوں پر بوجھ کم کر کے نظام کو سہل بنا کر ان اصلاحات سے نہ صرف رہن سہن میں سہولت کو یقینی بنایا جا سکے گا بلکہ چھوٹے تاجروں اور کاروبار کرنے والوں کے لیے بھی سہولت میں اضافہ ہوگا. صنعتی اداروں نے اگلے سلسلے کی جی ایس ٹی اصلاحات کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا ہے کہ ٹیکس ڈھانچے کو آسان بنانے سے کاروبار کرنے میں آسانی فراہم ہوگی. کنفیڈریشن آف انڈین انڈسٹری CII نے کہا ہے کہ 5% اور 18% کی 2 ٹیکس شرحوں سے ریفنڈز اور ایم ایس ایم ایز کے کام کاج میں سہولت فراہم ہوگی. CII نے زندگی بیمہ اور صحت بیمہ کو جی ایس ٹی سے مستثنا قرار دینے کو ایک انقلابی قدم قرار دیا. فیڈریشن آف انڈین چیمبرز آف کامرس اینڈ انڈسٹری فکی نے کہا کہ یہ اصلاحات بالواسطہ ٹیکس نظام کی پختگی کو ظاہر کرتی ہیں جس میں مسلسل اضافہ دیکھنے کو ملا ہے. فکی کے سابق صدر سبھر کانت پانڈا نے اسے بڑا انقلابی قدم قرار دیا. انہوں نے کہا کہ یہ اقدام خود کفیل بھارت کی بنیاد کو مزید مستحکم کرتا ہے. PHTCCI کے صدر ہیمنت چین نے کہا کہ آئندہ تہواروں کے پیش نظر اصلاحات کا وقت بہت اہم ہے. جو پردھان منتری نے سوچا اس کو اتنی جلدی امپلیمنٹ کر دیا، ایسا سوچا نہیں گیا تھا، پر جو اسپیڈ آف امپلیمنٹیشن کا بہت کی تھا. فیسٹیول سیزن آ رہا ہے، لوگوں کے ہاتھ میں پیسہ ہوگا، تو آئی سی دس از اے گریٹ انسینٹیو فار دا کامن مین. اور دوسرا انڈسٹری کے لیے ان کو سمپلیفائی کرنا ہے. اس سے پریاس ہے کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس میں انڈیا آگے بڑھے. تو یہ جی ایس ٹی کے جو ریفارم رہے ہیں اس میں ایز آف ڈوئنگ بزنس کے اندر بھی کافی سہیوگ رہے گا. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. جموں و کشمیر میں جموں اور کٹرا کے درمیان پھنسے ہوئے مسافروں اور مقامی لوگوں کی مدد کے لیے متعارف کی گئی 4 ٹرین شٹل سروس کو کل شدید بارش اور سیلاب کے سبب معطل کر دیا گیا ہے. ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ ریل لائن پر بہت زیادہ پانی اور شدید بارش کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا گیا ہے. یہ شٹل سروس 1 ستمبر کو شروع کی گئی تھی اور 15 ستمبر تک اسے جاری رکھنے کا پروگرام تھا. جموں و کشمیر میں 270 کلومیٹر طویل اہم جموں سری نگر قومی شاہراہ مختلف مقامات پر مٹی کے تودے اور چٹانوں کے ٹکڑے گرنے کے سبب موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے آج لگاتار تیسرے دن بھی بند ہے. یہ شاہراہ کشمیر وادی کو ملک کے دوسرے حصوں سے جوڑتی ہے. آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ جموں ڈویژن میں راجوری اور پنچ اضلاع کو جموں ڈویژن کے شوپیاں ضلع سے جوڑنے والا تاریخی مغل روڈ بھی موٹر گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے آج لگاتار دوسرے دن بند ہے. سڑک کو کھولنے کی کوششیں جنگی پیمانے پر جاری ہیں. بھارت کے چیف جسٹس بھوشن رام کرشن گوئی آج شام کاٹھمانڈو پہنچ رہے ہیں جہاں وہ کل بھارت نیپال عدالتی مذاکرات سے خطاب کریں گے. عہدہ سنبھالنے کے بعد جسٹس گوئی کا نیپال کا یہ پہلا دورہ ہے. وہ نیپال کے چیف جسٹس پرکاش مان سنگھ راؤت سے ملاقات کریں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کو وارننگ جاری کی ہے. انہوں نے یہ وارننگ یوکرین میں لڑائی سے متعلق روس کے صدر ولادیمیر پوتن کو ان کی طرف سے پیغام دیے جانے کے بارے میں پوچھے جانے پر جاری کی ہے. اور آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی نے سنگاپور کے اپنے ہم منصب لارنس وانگ کے ساتھ نئی دلی میں وفد سطح کی بات چیت کی ہے. مرکزی وزیر صحت جے پی نڈا نے زور دیا ہے کہ جی ایس ٹی اصلاحات سبھی کے لیے صحت کی دیکھ بھال کو زیادہ کفایتی بنائیں گی. انہوں نے کہا کہ حکومت غریبوں اور متوسط طبقے کے تئیں پرعزم ہے. جموں و کشمیر میں جموں اور کٹرا کے درمیان پھنسے ہوئے مسافروں کے لیے ٹرین شٹل سروس شدید بارش اور سیلاب کے سبب معطل کر دی گئی ہے. بھارت کے چیف جسٹس بی آر گوئی جمعے کے روز کاٹھمانڈو میں بھارت نیپال جوڈیشل ڈائیلاگ سے خطاب کریں گے. اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے روس کے خلاف تازہ پابندیوں کی وارننگ دی ہے.
اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.